صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صبري صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. آئیے شیخ برکت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا مبارک کلام جو کہ آپ نے اسی مدنی ماہ کی 15 تاریخ کو 25 اپریل کو تحریر فرمایا ہے. ماشاءاللہ تازہ کلام ہے جی. امیر اہل سنت کا تازہ کلام اسی ماہ کی 15 تاریخ کو آپ نے قلم بند فرمایا ہے. آہ مقادر عرصہ ہوا آہ مقادر عرصہ ہوا عطار مدینے جا نہ سکا مدینے میں عطار جا سکے رو رو حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ پھر گم بدے خزرا دکھا پھر گم بدے خزرا دکھا پھر گم بدے خزرا دکھا یار بے مصطفیٰ پھر گم بدے خزرا دکھا پھر گم بدے خزرا دکھا یار بے مصطفیٰ ہجرے کر دے کرم کر دے عطا کر دے کرم کر دے عطا کر دے کرم کر دے عطا یا رب مصطفیٰ حج کا شرف ہو پھر عطا حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ دے دے طواف خانہ کعبہ کا پھر شرف فرما کہ پورا مدعا فرما کہ پورا مدعا یا رب مصطفیٰ
مصطفیٰ رخ سوئے کعبہ ہاتھ میں زمزم کا جان ہو رخ سوئے کعبہ ہاتھ میں زمزم کا جان ہو رخ سوئے کعبہ ہاتھ میں زمزم کا جان ہو پی کر کروں تجھ سے دعا پی کر کروں تجھ سے دعا کروں تجھ سے دعا یا رب مصطفیٰ پی کر کروں تجھ سے دعا یا کر کروں تجھ سے دعا یا رب مصطفیٰ پھر چل مدینہ کا پھر چل مدینہ کا مدینہ کا الہی قافلہ بنے پھر چل مدینہ کا الہی چل مدینہ کا الہی قافلہ بنے پھر چل مدینہ کا سوئے مدینہ قافلہ یا رب مصطفیٰ ساتھ میں نواسیاں اور ان کے والدین ساتھ میں نواسیاں ساتھ میں نواسیاں اور ان کے یا رب مصطفیٰ چل دے مدینہ قافلہ چل دے مدینہ قافلہ یا رب مصطفیٰ ساتھ پوتا پوتیاں اور ان کے والدین ساتھ پوتا پوتیاں ساتھ پوتا پوتیاں اور ان کے والدین ہو ساتھ پوتا پوتیاں اور ان کے والدین ہو ساتھ پوتا پوتیاں اور ان کے والدین چل دے مدینے قافلہ چل دے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے قافلہ
سب مدنی انعامات کے سب مدنی انعامات کے عامل ہو ساتھ میں سب مدنی انعامات کے عامل ہو ساتھ میں سب مدنی انعامات کے عامل ہو ساتھ میں چل پاکستان میں تخریب کاریاں ہو ختم پاکستان میں ہو ختم پاکستان میں تخریب کاریاں ہو ختم پاکستان میں تخریب کاریاں جھگڑے ختم ہو دنیا کے جھگڑے ختم ہو اور مشکلیں چلے دنیا کے جھگڑے ختم ہو اور مشکلیں چلے دنیا کے جھگڑے ختم ہو اور مشکلیں شہِ کرب و بلا یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے قافلہ چل دے مدینے قافلہ چل دے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ نیکی کی دعوت عام ہو ہر سمت مدنی کام ہو نیکی کی دعوت عام ہو ہر سمت مدنی کام ہو نیکی کی دعوت عام ہو نیکی کی دعوت عام ہو ہر سمت مدنی کام ہو ہونے کے چھوٹا ہونے
نیک ہر چھوٹا بڑا ہو نیک ہر چھوٹا بڑا یا رب مصطفیٰ بے پردگی کا خاتمہ بے پردگی کا خاتمہ ہو عورتوں کو دے ورے شرم و حیا تجھے ورے شرم و حیا یا رب مصطفیٰ تجھے ورے شرم و حیا یا رب مصطفیٰ ہر ماہ مدنی قافلے میں سب کرے اللہ جذبہ کر عطا اللہ جذبہ کر عطا یا رب مصطفیٰ تو مدنی انعامات پر دے دے عمل کا شوق تو مدنی انعامات پر دے دے عمل کا شوق بنا اور بندہ مخلص بنا یا رب مصطفیٰ اور بندہ مخلص بنا یا رب مصطفیٰ چل جے مدینے قافلہ چل جے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ مسجد بھرو تحریک کو یا رب دوام دے مسجد بھرو تحریک کو مسجد بھرو تحریک کو یا رب دوام دے مسجد بھرو تحریک کو یا رب دوام نمازی دے بنا یا رب مصطفیٰ سب کو نمازی دے بنا سب کو نمازی دے بنا یا رب مصطفیٰ چل جے مدینے قافلہ چل جے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ آنکھوں میں ہو جلوہ نبی کا لب پہ نعت ہو جب روح تن سے ہو جدا جب روح تن سے ہو جدا یا رب مصطفیٰ اے کاش زیر گنبد خضرا جس دم وہ آئے قبر میں میری زبان پر جس دم وہ آئے قبر میں جس دم وہ آئے قبر میں جس دم وہ آئے قبر میں میری زبان پر یا رب مصطفیٰ ہو مرحبا یا مصطفیٰ ہو مرحبا
قافلہ یا رب مصطفیٰ سب اہل خانہ ساتھ ہو سب اہل خانہ ساتھ میں ہو کاش چل پڑے سوئے مدینہ قافلہ یا رب مصطفیٰ اور ان کے والدین چل دے مدینہ قافلہ چل دے مدینہ قافلہ یا رب مصطفیٰ ہو ساتھ پوتا پوتیاں اور ان کے والدین ہو ساتھ پوتا پوتیاں اور ان کے چل دے مدینے قافلہ چل دے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ ہو بے حساب مغفرت عطار زاد کی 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 تجھ کو تجھ کو نبی کا واسطہ تجھ کو نبی کا واسطہ ہر ایک نبی کا واسطہ ہر ایک ولی کا واسطہ تجھ کو نبی کا واسطہ یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے قافلہ چل دے یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے قافلہ چل دے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ ہم امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ جب ان نیکوکاروں کا جن کا تذکرہ ہوا جب باپا ہم سب کو لے کے جائیں گے انشاءاللہ تو ان میں ہمیں بھی شامل کر لیجئے گا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم